दुल्हन ड्रामे में तो अब बहुत ज़्यादा बड़ा ट्विस्ट देखने वाले हैं, क्योंकि एक तरफ तो शामिर ये कोशिश कर रहा है कि वो किसी तरह मिकाल को इस बात के ऊपर ले आए कि वो इन्हीं की कंपनी में काम करे और अपने शेयर्स को लेने के बारे में तो सोचे भी ना, और साथ ही साथ वो अमल को भी इस बात के ऊपर ला रहा था कि वो उसको जॉब दिलवा सकता है। और अमल के लिए जब सारे रास्ते बंद हो चुके हैं तो वो खुद ही इससे मिलकर इसको जॉब लेने का कह चुकी है, और जब से शामिर ने इसकी जॉब दिलवा दी है उसके बाद तो चाबी उसके हाथ में आ चुकी है और वो ये समझता है कि वो इसके ताले को खोल सकता है, और साथ ही साथ वो इसको भी बदनाम करने की कोशिश करेगा, क्योंकि जब तक एनी को ये मालूम होगा कि ये इसके साथ मिल गया है तब तक बहुत देर हो चुकी होगी। क्योंकि अभी तक तो ये शामिर कोशिश कर रहा है कि किसी तरह वो अमल के घर वालों के दरमियान इतना ज़्यादा आना जाना कर ले कि वो जो चाहे जिस वक्त भी कुछ भी कर सके। इसलिए तो अमल भी बहुत ज़्यादा परेशान हो रही है कि ये घर पर क्यों आ जाता है, जबकि उसकी वालदा तो आगे ही लालची तबीयत की मालिक हैं, और वो तो अमल को भी कभी भी इस बात के ऊपर नहीं मना करेंगी कि वो किसी अमीर आदमी से पैसे ले सके, जबकि अमल को अपनी माँ की इन बातों के ऊपर बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा है। जबकि दूसरी तरफ आप ये भी देख चुके हैं कि एनी अमल से मिलने के बाद इस बात को बहुत ज़्यादा सीरियसली ले रही है कि वाकई जो कुछ अमल ने कहा था वो सच है, और मिकाल वाकई इसकी बातों पर पर्दा डालने की कोशिश कर रहा था, और इस लड़की के मुंह से उस दिन जो भी बातें निकली वो सब सच थी। इसलिए तो इस शक को वो अपने दिमाग में क्लियर करने के बाद वापस घर आकर फिर मिकाल से सवालात का सिलसिला शुरू करने वाली है। वो तो ये समझ रही है कि वाकई मिकाल ने ऐसा किया होगा, लेकिन असल बात तो उसको ये मालूम ही नहीं कि मिकाल अकेला गुनाहगार नहीं बल्कि इसका भाई शामिर भी सारे गुनाह में बराबर का शरीक है। और असल में इस बात को देखा जाए तो वाकई ये शामिर की वजह से हुआ था, जिसकी वजह से तो मिकाल उसकी शर्त में फंसकर एक मासूम लड़की की ज़िंदगी बर्बाद कर चुका है, और वो ये दिल में महसूस करता है कि वो वाकई ही अमल से मोहब्बत करता है। इसीलिए तो वो उसको ये भी कह रहा है कि मेरे दिल में तुम्हारी मोहब्बत अभी तक है, तुम क्यों मेरा पीछा नहीं छोड़ देती। एक तरफ तो उसको वो ये बातें कर रहा है और दूसरी तरफ उसके दिल में उसकी मोहब्बत भी जाग चुकी है, जबकि उसकी वालदा भी इस बात को साफ देखना शुरू हो जाएंगी कि जो कुछ एनी कह रही है क्या वाकई वो सच में है। अगर ये सब कुछ सच में है तो वाकई इनके लिए ज़िंदगी में जीना बहुत मुश्किल होने वाला है, क्योंकि एनी के वाले तो कभी भी इसको शेयर्स इस वजह से नहीं देंगे और इस बात का बहाना बना लेंगे कि ये चीटर है, जबकि आगे आप देखेंगे कि अमल की वालदा तो उसके लिए बहुत ज़्यादा मुश्किलात का पहाड़ खड़े करने वाली है, क्योंकि शामिर के रोज़ रोज़ के चक्कर इस बात के ऊपर वो भी परेशानी में मुब्तला होती जा रही हैं कि आखिरकार ऐसी क्या बात है जो कि ये हमें बता नहीं रही। जबकि उसकी छोटी बहन नुशाबा तो आगे ही अमल के पीछे आए दिन पड़ी रहती है, वो इससे बहुत इम्प्रेस हो रही है और ये भी कह रही है कि तुम आखिरकार ऐसा क्या जादू करती हो कि सब के सब लड़के तुम्हारे पीछे खींचे चले आते हैं, मैं भी ये हुनर तुमसे सीखना चाहती हूँ। नुशाबा की ये सारी बातें तो अमल को बहुत ज़्यादा अजियत दे रही हैं, लेकिन फिर भी वो इनकी वजह से शामिर की गुलामी करने पर मजबूर हुई है। लेकिन आगे जाकर आप देखेंगे कि अमल जो अपने दिमाग में सोच रही है बहुत जल्द हम सबके सामने आने वाला है, क्योंकि इसी तरह तो वो शामिर और मिकाल की हकीकत सबके सामने ला सकती है। तो चलिए इस बात का इंतज़ार करते हैं कि कब अमल को भी इस बात के ऊपर एहसास होगा कि ऐसे लोगों को सज़ा दिलाए बगैर ये इसका पीछा नहीं छोड़ेंगे। आज की प्रोमो रिव्यू वीडियो के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट प्रोमो वीडियो में फिर मिलते हैं। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा बहुत सारी दुआओं के साथ। अल्लाह हाफ़िज़। दुल्हन ड्रामे में तो अब बहुत ज़्यादा बड़ा ट्विस्ट देखने वाले हैं, क्योंकि एक तरफ तो शामिर ये कोशिश कर रहा है कि वो किसी तरह मिकाल को इस बात के ऊपर ले आए कि वो इन्हीं की कंपनी में काम करे और अपने शेयर्स को लेने के बारे में तो सोचे भी ना, और साथ ही साथ वो अमल को भी इस बात के ऊपर ला रहा था कि वो उसको जॉब दिलवा सकता है। और अमल के लिए जब सारे रास्ते बंद हो चुके हैं तो वो खुद ही इससे मिलकर इसको जॉब लेने का कह चुकी है, और जब से शामिर ने इसकी जॉब दिलवा दी है उसके बाद तो चाबी उसके हाथ में आ चुकी है, और वो ये समझता है कि वो इसके ताले को खोल सकता है, और साथ ही साथ वो इसको भी बदनाम करने की कोशिश करेगा, क्योंकि जब तक एनी को ये मालूम होगा कि ये इसके साथ मिल गया है तब तक बहुत देर हो चुकी होगी। क्योंकि अभी तक तो ये शामिर कोशिश कर रहा है कि किसी तरह वो अमल के घर वालों के दरमियान इतना ज़्यादा आना जाना कर ले कि वो जो चाहे जिस वक्त भी कुछ भी कर सके। इसलिए तो अमल भी बहुत ज़्यादा परेशान हो रही है कि ये घर पर क्यों आ जाता है, जबकि उसकी वालदा तो आगे ही लालची तबीयत की मालिक हैं, और वो तो अमल को भी कभी भी इस बात के ऊपर नहीं मना करेंगी कि वो किसी अमीर आदमी से पैसे ले सके, जबकि अमल को अपनी माँ की इन बातों के ऊपर बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा है। जबकि दूसरी तरफ आप ये भी देख चुके हैं कि एनी अमल से मिलने के बाद इस बात को बहुत ज़्यादा सीरियसली ले रही है कि वाकई जो कुछ अमल ने कहा था वो सच है, और मिकाल वाकई इसकी बातों पर पर्दा डालने की कोशिश कर रहा था, और इस लड़की के मुंह से उस दिन जो भी बातें निकली वो सब सच थी।
اس لیے تو اس شک کو وہ اپنے دماغ میں کلیئر کرنے کے بعد واپس گھر آ کر پھر مکال سے سوالات کا سلسلہ شروع کرنے والی ہے۔ وہ تو یہ سمجھ رہی ہے کہ واقعی مکال نے ایسا کیا ہوگا، لیکن اصل بات تو اس کو یہ معلوم ہی نہیں کہ مکال اکیلا گناہ گار نہیں بلکہ اس کا بھائی شامیر بھی سارے گناہ میں برابر کا شریک ہے۔ اور اصل میں اس بات کو دیکھا جائے تو واقعی یہ شامیر کی وجہ سے ہوا تھا، جس کی وجہ سے تو مکال اس کی شرط میں پھنس کر ایک معصوم لڑکی کی زندگی برباد کر چکا ہے، اور وہ یہ دل میں محسوس کرتا ہے کہ وہ واقعی ہی عمل سے محبت کرتا ہے۔ اسی لیے تو وہ اس کو یہ بھی کہہ رہا ہے کہ میرے دل میں تمہاری محبت ابھی تک ہے، تم کیوں میرا پیچھا نہیں چھوڑ دیتی۔ ایک طرف تو اس کو وہ یہ باتیں کر رہا ہے اور دوسری طرف اس کے دل میں اس کی محبت بھی جاگ چکی ہے، جبکہ اس کی والدہ بھی اس بات کو صاف دیکھنا شروع ہو جائیں گی کہ جو کچھ اینی کہہ رہی ہے کیا واقعی وہ سچ میں ہے۔ اگر یہ سب کچھ سچ میں ہے تو واقعی ان کے لیے زندگی میں جینا بہت مشکل ہونے والا ہے، کیونکہ اینی کے والد تو کبھی بھی اس کو شیئرز اس وجہ سے نہیں دیں گے اور اس بات کا بہانہ بنا لیں گے کہ یہ چیٹر ہے، جبکہ آگے آپ دیکھیں گے کہ عمل کی والدہ تو اس کے لیے بہت زیادہ مشکلات کا پہاڑ کھڑے کرنے والی ہیں، کیونکہ شامیر کے روز روز کے چکر اس بات کے اوپر وہ بھی پریشانی میں مبتلا ہوتی جا رہی ہیں کہ آخرکار ایسی کیا بات ہے جو کہ یہ ہمیں بتا نہیں رہی، جبکہ اس کی چھوٹی بہن نوشابہ تو آگے ہی عمل کے پیچھے آئے دن پڑی رہتی ہے۔ وہ اس سے بہت امپریس ہو رہی ہے اور یہ بھی کہہ رہی ہے کہ تم آخرکار ایسا کیا جادو کرتی ہو کہ سب کے سب لڑکے تمہارے پیچھے کھینچے چلے آتے ہیں، میں بھی یہ ہنر تم سے سیکھنا چاہتی ہوں۔ نوشابہ کی یہ ساری باتیں تو عمل کو بہت زیادہ اذیت دے رہی ہیں، لیکن پھر بھی وہ ان کی وجہ سے شامیر کی غلامی کرنے پر مجبور ہوئی ہے۔ لیکن آگے جا کر آپ دیکھیں گے کہ عمل جو اپنے دماغ میں سوچ رہی ہے بہت جلد ہم سب کے سامنے آنے والا ہے، کیونکہ اسی طرح تو وہ شامیر اور مکال کی حقیقت سب کے سامنے لا سکتی ہے۔ تو چلیے اس بات کا انتظار کرتے ہیں کہ کب عمل کو بھی اس بات کے اوپر احساس ہوگا کہ ایسے لوگوں کو سزا دلائے بغیر یہ اس کا پیچھا نہیں چھوڑیں گے۔ آج کی پرومو ریویو ویڈیو کے لیے بس اتنا ہی، نیکسٹ پرومو ویڈیو میں پھر ملتے ہیں۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا بہت ساری دعاؤں کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔ دلہن ڈرامے میں تو اب بہت زیادہ بڑا ٹویسٹ دیکھنے والے ہیں، کیونکہ ایک طرف تو شامیر یہ کوشش کر رہا ہے کہ وہ کسی طرح مکال کو اس بات کے اوپر لے آئے کہ وہ انہی کی کمپنی میں کام کرے اور اپنے شیئرز کو لینے کے بارے میں تو سوچے بھی نہ، اور ساتھ ہی ساتھ وہ عمل کو بھی اس بات کے اوپر لا رہا تھا کہ وہ اس کو جاب دلوا سکتا ہے، اور عمل کے لیے جب سارے راستے بند ہو چکے ہیں تو وہ خود ہی اس سے مل کر اس کو جاب لینے کا کہہ چکی ہے، اور جب سے شامیر نے اس کی جاب دلوا دی ہے اس کے بعد تو چابی اس کے ہاتھ میں آ چکی ہے، اور وہ یہ سمجھتا ہے کہ وہ اس کے تالے کو کھول سکتا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ وہ اس کو بھی بدنام کرنے کی کوشش کرے گا، کیونکہ جب تک اینی کو یہ معلوم ہوگا کہ یہ اس کے ساتھ مل گیا ہے تب تک بہت دیر ہو چکی ہوگی، کیونکہ ابھی تک تو یہ شامیر کوشش کر رہا ہے کہ کسی طرح وہ عمل کے گھر والوں کے درمیان اتنا زیادہ آنا جانا کر لے کہ وہ جو چاہے جس وقت بھی کچھ بھی کر سکے۔ اسی لیے تو عمل بھی بہت زیادہ پریشان ہو رہی ہے کہ یہ گھر پر کیوں آ جاتا ہے، جبکہ اس کی والدہ تو آگے ہی لالچی طبیعت کی مالک ہے، اور وہ تو عمل کو بھی کبھی بھی اس بات کے اوپر نہیں منع کریں گی کہ وہ کسی امیر آدمی سے پیسے لے سکے، جبکہ عمل کو اپنی ماں کی ان باتوں کے اوپر بہت زیادہ غصہ آ رہا ہے۔ جبکہ دوسری طرف آپ یہ بھی دیکھ چکے ہیں کہ اینی عمل سے ملنے کے بعد اس بات کو بہت زیادہ سیریسلی لے رہی ہے کہ واقعی جو کچھ عمل نے کہا تھا وہ سچ ہے، اور مکال واقعی اس کی باتوں پر پردہ ڈالنے کی کوشش کر رہا تھا، اور اس لڑکی کے منہ سے اس دن جو بھی باتیں نکلی وہ سب سچ تھیں۔ اسی لیے تو اس شک کو وہ اپنے دماغ میں کلیئر کرنے کے بعد واپس گھر آ کر پھر مکال سے سوالات کا سلسلہ شروع کرنے والی ہے۔ وہ تو یہ سمجھ رہی ہے کہ واقعی مکال نے ایسا کیا ہوگا، لیکن اصل بات تو اس کو یہ معلوم ہی نہیں کہ مکال اکیلا گناہ گار نہیں بلکہ اس کا بھائی شامیر بھی سارے گناہ میں برابر کا شریک ہے، اور اصل میں اس بات کو دیکھا جائے تو واقعی یہ شامیر کی وجہ سے ہوا تھا، جس کی وجہ سے تو مکال اس کی شرط میں پھنس کر ایک معصوم لڑکی کی زندگی برباد کر چکا ہے، اور وہ یہ دل میں محسوس کرتا ہے کہ وہ واقعی ہی عمل سے محبت کرتا ہے۔ اسی لیے تو وہ اس کو یہ بھی کہہ رہا ہے کہ میرے دل میں تمہاری محبت ابھی تک ہے، تم کیوں میرا پیچھا نہیں چھوڑ دیتی۔ ایک طرف تو اس کو وہ یہ باتیں کر رہا ہے اور دوسری طرف اس کے دل میں اس کی محبت بھی جاگ چکی ہے، جبکہ اس کی والدہ بھی اس بات کو صاف دیکھنا شروع ہو جائیں گی کہ جو کچھ اینی کہہ رہی ہے کیا واقعی وہ سچ میں ہے۔ اگر یہ سب کچھ سچ میں ہے تو واقعی ان کے لیے زندگی میں جینا بہت مشکل ہونے والا ہے، کیونکہ اینی کے والد تو کبھی بھی اس کو شیئرز اس وجہ سے نہیں دیں گے اور اس بات کا بہانہ بنا لیں گے کہ یہ چیٹر ہے، جبکہ آگے آپ دیکھیں گے کہ عمل کی والدہ تو اس کے لیے بہت زیادہ مشکلات کا پہاڑ کھڑے کرنے والی ہیں، کیونکہ شامیر کے روز روز کے چکر اس بات کے اوپر وہ بھی پریشانی میں مبتلا ہوتی جا رہی ہیں کہ آخرکار ایسی کیا بات ہے جو کہ یہ ہمیں بتا نہیں رہی، جبکہ اس کی چھوٹی بہن نوشابہ تو آگے ہی عمل کے پیچھے آئے دن پڑی رہتی ہے۔ وہ اس سے بہت امپریس ہو رہی ہے اور یہ بھی کہہ رہی ہے کہ تم آخرکار ایسا کیا جادو کرتی ہو کہ سب کے سب لڑکے تمہارے پیچھے کھینچے چلے آتے ہیں، میں بھی یہ ہنر تم سے سیکھنا چاہتی ہوں۔ نوشابہ کی یہ ساری باتیں تو عمل کو بہت زیادہ اذیت دے رہی ہیں، لیکن پھر بھی وہ ان کی وجہ سے
شامیر کی غلامی کرنے پر مجبور ہوئی ہے۔ لیکن آگے جا کر آپ دیکھیں گے کہ امل جو اپنے دماغ میں سوچ رہی ہے بہت جلد ہم سب کے سامنے آنے والا ہے، کیونکہ اسی طرح تو وہ شامیر اور میکال کی حقیقت سب کے سامنے لا سکتی ہے۔ تو چلیے اس بات کا انتظار کرتے ہیں کہ کب امل کو بھی اس بات کے اوپر احساس ہوگا کہ ایسے لوگوں کو سزا دلائے بغیر یہ اس کا پیچھا نہیں چھوڑیں گے۔ آج کی پرومو ریویو ویڈیو کے لیے بس اتنا ہی۔ نیکسٹ پرومو ویڈیو میں پھر ملتے ہیں۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا بہت ساری دعاؤں کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔ دلہن ڈرامے میں تو اب بہت زیادہ بڑا ٹویسٹ دیکھنے والے ہیں، کیونکہ ایک طرف تو شامیر یہ کوشش کر رہا ہے کہ وہ کسی طرح میکال کو اس بات کے اوپر لے آئے کہ وہ انہی کی کمپنی میں کام کرے۔